अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से को आगे बढ़ाएंगे। सामरी से निजात हासिल करने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम कौम की तरफ मुतवज्जे हुए और उस वक्त आपने जो नसीहत की उसका ज़िक्र सूरह ताहा आयत नंबर 98 में है। तुम्हारा माबूद खुदा ही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, इसका इल्म हर चीज़ पर मुहीत है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की। उन्होंने दुआ की कि ए मेरे रब, मुझे और मेरे भाई को मुआफ़ फरमा और हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा कि तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। उसके बाद अल्लाह ताला ने बछड़े के पुजारियों के लिए अहकामात जारी किए। वो सूरह आराफ आयत नंबर 152 में है। जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बना लिया था उन पर उनके रब का गज़ब नाजिल होगा और उन पर दुनिया की ज़िंदगी में ज़िल्लत नसीब होगी और हम इफ्तरा परदाज़ों को ऐसा ही बदला दिया करते हैं। चुनाचे उस वक्त उन पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ। गज़ब और ज़िल्लत उनका मुकद्दर बन गई। बनी इसराइल ने अल्लाह ताला की वाज़े निशानियाँ और इसके मोजज़ात को आँखों से देखा, फिर भी इनकार करते रहे। इसलिए अल्लाह ने उन पर गज़ब नाजिल किया। जब बनी इसराइल ने बछड़े का जलाया जाना और उसकी राख का आग में बहाया जाना अपनी आँखों से देख लिया तो वो समझ गए कि वो गलती पर थे। चुनाचे वो शर्मिंदा होकर मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और तौबा की दरख्वास्त की। तब तौबा का अजीब व गरीब मामला पेश आया। हुक्म हुआ। अल्लाह ताला सूरह बकरा आयत नंबर 54 में फरमाते हैं, और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि भाइयों, तुमने बछड़े को माबूद बनाकर बड़ा जुल्म किया, तो अपने पैदा करने वाले के आगे तौबा करो और ख़ुद को आपस में कत्ल करो। अल्लाह के नज़दीक इसमें तुम्हारी बेहतरी है। चुनाचे उसने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली। वो तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। मतलब ये था कि अगर तुम लोग ये चाहते हो कि क़यामत के दिन तुम्हारी पकड़ ना हो तो ख़ुद को कत्ल करो। यहाँ ये बात वाज़े रहे, इस कत्ल से मुराद खुदकुशी नहीं था, बल्कि शिर्क ना करने वालों को हुक्म दिया कि शिर्क करने वालों को कत्ल कर दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताबिक मक़तूलीन की तादाद 70 थी। जब 70 लोग कत्ल हो गए तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने सैयदना हारून अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की बारगाह में इनकी बख्शिश की दुआ की। अल्लाह ने उन्हें मुआफ़ कर दिया और बाकी लोगों को भी बख्श दिया। अगरचे ये सज़ा सख्त थी, भाई का भाई को कत्ल करना ऐसा ही है जैसे ख़ुद को कत्ल करना, लेकिन ये सज़ा इनकी ज़िद्दी और हठधर्मी तबीयत के लिए नहायत वाज़े थी ताकि आइंदा बुराइयों से बाज रहें और अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करें। बहरहाल जब इन लोगों ने तौबा की तो अल्लाह ने उन्हें माफ़ कर दिया, जैसा कि अल्लाह ताला सूरह आराफ आयत नंबर 153 में इरशाद फरमाते हैं, और जिन लोगों ने गुनाह के काम किए और फिर उसके बाद तौबा की और ईमान ले आए तो तुम्हारा रब इस तौबा के बाद गुनाह माफ़ कर देने वाला और रहमत वाला है। और इन कामों से फारिग होकर जब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा मांद पड़ा तो उन्होंने तख्तियाँ उठा लीं, जैसा कि सूरह आराफ में ज़िक्र आता है। और मूसा का गुस्सा ठंडा हुआ तो उन्होंने उन तख्तियों को उठा लिया और इनके मज़ामीन में इन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते थे हिदायत और रहमत थी। इसके बाद उन्होंने बाकी मानदा बनी इसराइल को जमा किया और उन्हें तख्तियाँ दिखाईं और फरमाया, ये तौरात है, इसमें अल्लाह के अहकामात हैं, लिहाजा सुनो और इताअत करो। लेकिन उन्होंने नापसंदीदगी का इजहार किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें समझाया कि इन्हें मजबूती से पकड़ लो और इन पर अमल करो। उन्होंने कहा, हम हरगिज़ अमल नहीं करेंगे, हम इनसे मार्फत तो हासिल कर सकते हैं मगर अमल नहीं कर सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें बहुत समझाया मगर वो ज़िद पर अड़े रहे। अल्लाह ताला सूरह बकरा आयत नंबर 92 और 93 में फरमाते हैं, तुम्हारे पास तो मूसा यही दलीलें लेकर आए मगर तुमने फिर भी बछड़े की ही पूजा की, तो तुम हो ही जालिम। जब हमने तुमसे वादा लिया और तुम पर तूर पहाड़ खड़ा कर दिया।
جب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ وعدہ کرو تم ان تختیوں پر عمل کرو گے، تو وہ لوگ ضد کرنے لگے اور انکار کر دیا۔ تب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا ایک اور معجزہ ظاہر کیا۔ طور پہاڑ ہلنے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے اپنی جگہ سے ہٹا اور ہوا میں تیرنے لگا اور ان کے سروں پر آ پہنچا۔ تب موسیٰ علیہ السلام پکارے، ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوط تھامو۔ یہ سن کر سب کے سب سجدے میں گر پڑے اور سر اٹھا اٹھا کر دیکھنے لگے کہ کہیں پہاڑ گر ہی نہ پڑے۔ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 93 میں فرماتے ہیں، اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور پہاڑ کھڑا کر دیا اور کہہ دیا ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوط تھامو، اور کہا کہ سنو، تو انہوں نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی۔ ان کے دلوں میں گویا بچھڑے کی محبت پلا دی گئی تھی، یہ سبب ان کے کفر کے۔ ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہیں برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن ہو۔ اسی طرح سورہ اعراف آیت نمبر 171 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ وقت بھی قابل ذکر ہے جب ہم نے پہاڑ کو اٹھا کر صاحباں کی طرح ان کے اوپر معلق کر دیا، اور انہیں یقین ہو گیا کہ وہ ان پر گرنے ہی والا ہے۔ ہم نے ان سے کہا کہ جو کتاب ہم نے تم کو دی ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ قبول کرو اور ان احکامات کو یاد رکھو جو اس میں ہیں، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ ابن عباس فرماتے ہیں، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تورات پر عمل کرو تو انہوں نے چند پرمشقت احکامات کی وجہ سے ماننے سے انکار کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ طور پہاڑ کو ان کے سروں پر لا کھڑا کرو۔ جب جبرائیل علیہ السلام نے طور پہاڑ ان کے سروں پر کھڑا کر دیا، تب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تورات کو قبول کرو ورنہ یہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا۔ اس وقت انہوں نے تورات قبول کر لی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 لوگوں کو بچھڑے کی پوجا کے جرم کی توبہ کرنے کے لیے طور پہاڑ پر لے کر چلے گئے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ سورہ اعراف آیت نمبر 155 اور 156 میں فرماتے ہیں، اور موسیٰ نے اپنی قوم کے 70 آدمی ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت کے لیے منتخب کیے۔ سو جب انہیں زلزلے نے آ پکڑا تو موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے لگے کہ اے ہمارے پروردگار، اگر تو چاہتا تو اس سے پہلے ہی انہیں اور مجھے ہلاک کر دیتا۔ کیا تو ہم سے چند بے وقوفوں کی حرکت پر سب کو ہلاک کر دے گا؟ یہ واقعہ تیری طرف سے محض ایک امتحان ہے، ایسے امتحان سے تو جس کو چاہے گمراہی میں ڈال دیتا ہے اور جسے چاہے ہدایت پر قائم رکھتا ہے۔ تو ہی ہمارا سرپرست ہے، پس تو ہم پر رحمت اور مغفرت فرما، اور تو سب سے بہتر معاف کرنے والا ہے، اور ہمارے لیے دنیا میں بھی اچھائی لکھ دے اور آخرت میں بھی۔ ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں اپنا عذاب اس پر نازل کرتا ہوں جس پر چاہتا ہوں، اور میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے۔ تو میں وہ رحمت ان لوگوں کے نام ضرور لکھوں گا جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہودیوں کا نام یہودی کیوں رکھا گیا؟ کہا جاتا ہے کہ جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی دعا میں کہا تھا ہم نے تیری طرف رجوع کر لیا ہے، اسی ہودنا کی وجہ سے ان کا نام یہودی لکھا گیا۔ ہودنا کا معنی ہے راہ پانا یا رجوع کرنا۔ بہرحال اللہ نے اپنی رحمت نازل فرمائی اور انہیں بخش دیا۔ موسیٰ علیہ السلام جن 70 آدمیوں کو کوہ طور پر لے گئے تھے، وہ بھی آپ کا اللہ سے کلام کرنا سن رہے تھے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 55 میں فرماتے ہیں، اور تم اس وقت کو بھی یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے کہا تھا کہ جب تک ہم اپنے رب کو نہ دیکھ لیں ہرگز ایمان نہ لائیں گے۔ جس گستاخی کی سزا میں تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے بجلی گر پڑی۔ یہ وہ لوگ تھے جو بنی اسرائیل میں سے چنے ہوئے اور صاحب فضیلت لوگ تھے۔ یہ کتنا بڑا سوال کر رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں ڈرایا، ایسا نہ کرو، میرا حال دیکھو، میں نے اللہ کے دیدار کی خواہش ظاہر کی تھی اور کوہ طور
اللہ کے جلوے کی تاب نہ لاتے ہوئے ریزہ ریزہ ہو گیا تھا۔ میں اللہ کا نبی ہوں اور بے ہوش ہو گیا تھا۔ تم اپنی ضد سے باز رہو، لیکن وہ نہ مانے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے آسمان سے بجلی گری اور وہ سب کے سب لوگ لقمہ اجل بن گئے اور مر گئے۔ موسیٰ علیہ السلام وہاں حیران و پریشان کھڑے تھے کہ اب میں اکیلا واپس جاؤں گا تو بنی اسرائیل مجھ سے ان 70 آدمیوں کے بارے میں سوال کرے گی، تو میں کیا جواب دوں گا؟ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، انہیں زندہ کر دے اور مجھے اکیلا واپس نہ لوٹا۔ اللہ نے ان کی یہ دعا قبول فرمائی، جیسا کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 56 میں ہے۔ لیکن پھر اس لیے کہ تم شکر گزاری کرو، اس موت کے بعد بھی ہم نے تمہیں زندہ کر دیا۔ جب وہ زندہ ہو رہے تھے، ایک دوسرے کا زندہ ہونا بھی دیکھ رہے تھے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام ان کو دیکھ کر بنی اسرائیل واپس پہنچ گئے۔ جزاکم اللہ خیر۔